अस्सलाम वालेकुम। खालिद मुस्तफ़ा का सलाम और अदब कबूल कीजिए। मैं हूं अपने प्रोग्राम नाजरा के साथ कनाडा से हाज़िर खिदमत। सुबह के सुबह मैं असल में 4 बजे उठ गया था, क्योंकि अभी कोई 7:30 बजे मेरा अपॉइंटमेंट है हार्ट की MPI टेस्ट के लिए। लेकिन जब मैंने प्रोग्राम देखे सुबह सुबह उठकर, तो मैंने ज़रूरी समझा कि आप लोगों को बाखबर कर दूं कि हो क्या रहा है और क्या होगा क्या पाकिस्तान में। तो इस प्रोग्राम को मिस मत कीजिएगा और गौर से सुनिएगा। इसके अंदर जो टॉपिक्स हैं आज के, उसमें एक तो है उस्मान डार सारी इमरान खान का, कि उसका जो खिताब था AI पे, और थोड़ा सा शौकत सिद्दीकी और हाजरा खान पर भी होगा। तो सबसे पहले जो है, मैं आपको अर्ज़ कर दूं कि जब जहाज़ डूबने लगता है ना, तो चूहे निकल आते हैं। उनको पता चल जाता है, क्योंकि छुपे हुए होते हैं उसके अंदर, जहाज़ के अंदर, खाने पीने की तलाश के अंदर। तो एक चूहा तो ऊपर आ चुका है। अब वो चूहा कौन है, आप ज़रा सुनिए। बराए मेहरबानी कोई माइंड ना करे इसके अंदर, लेकिन कहने का मकसद ये है कि मैं आपको शीशा दिखा दूंगा। आपने खुद समझ जाना है कि लोग वोट मांगने के लिए क्या क्या हथकंडे इस्तेमाल करते हैं। इन लोगों से बचो। मैंने कल भी प्रोग्राम बनाया था, उसके अंदर मैंने कहा था कि दो तरीके, आप जो है ना, दो तरीके के लोग हैं, एक थीप, एक चोर और एक ठग। चोर तो वो होते हैं जो कि गवर्नमेंट का पैसा खाते हैं, वो तो सारे ही हैं पाकिस्तानी। मैं माफ़ी चाहता हूँ कहते हुए, लेकिन ठग वो हैं जो इस्लाम के नाम पे बेचारे गरीब आवाम का ज़ाती पैसा खा जाते हैं। तो ख़बरदार रहें, मैं नाम किसी का नहीं लूँगा, सियासतदान का। लेकिन उस्मान डार साहब की वालदा साहिबा, कल मैंने देखा अचानक कैसे आ गए निकल कर। ये ज़रा आपने गौर किया? अब लोग तो कहेंगे कि हाँ, उसकी गैरत जाग उठी और वो उठ गया। वो इस तरह कर रहा था ना बदमाशी से। मैंने पहले ही कहा था कि ये तो बहुत बड़ा बदमाश है। ये तो शक्ल से ही लगता था गुंडा, जो इसने अपनी बगल में बिठा रखा था। सांप को पाल रहा था ये इमरान खान, और सांप का बच्चे को। और उसी वक्त वो अंदाज़ा मुझे हो रहा था कि जिस तरह वो बात करता था ना, कि मैं उनके अपोजिशन के लोगों के घर जाके उनको निकाल के मारूंगा, उससे मुझे अंदाज़ा हो गया था कि ये बोलने वाला ज़्यादा है, करने वाले ये लोग नहीं होते। अब उनकी वालदा साहिबा, मैं उस पर ज़िक्र नहीं करता कि भाई उन्होंने किस तरह चीख चीख कर कह रही थी कि वो कौन था, वो जो वहाँ का सियालकोट का जो आदमी है, जो भी नाम याद मुझे नहीं आ रहा है, कि मैं दिखाऊंगी तुझे, मैं जीत के दिखाऊंगी, और क्या होता है, तूने मेरे साथ ये जुल्म किया। मेरे भाई उस वक्त बेटे को समझा देती, जो आज आप निकल के आई अपनी बेइज्जती करवाने के लिए। ये तो वो हाल हो गया। मैं इंतहाई माफ़ी चाहता हूँ कहते हुए कि वो औरत जो अपने कपड़े वपड़े फाड़ के निकल आती है ना, कि मेरी इज्जत लूट ली लोगों ने। इस तरह का ड्रामा ना खेलें। अच्छा, ख्वाजा आसिफ, सॉरी, ख्वाजा आसिफ का नाम मुझे नहीं पता, ख्वाजा आसिफ कौन है, मतलब मैं, लेकिन मैंने उसकी वैसी गंदी हरकत तो नहीं देखी होंगी, मैं ये नहीं कहता। लेकिन जिस तरह तुम, अगर काश कि तुम अपने बच्चे को, इसको उस्मान डार को समझाती कि लॉयल्टी क्या होती है। काश तुम इमरान खान के साथ, तुमने अब तो कहा ना कि ख्वाजा आसिफ, मुझे अच्छी तरह याद है पहली तकरीर उसकी ये थी, ख्वाजा साहब तूने रिवॉल्वर के ज़ोर पे जो था ना, गन पॉइंट पे तूने उससे लिखवा लिया बयान, इसी से, इसके बेटे से, उस्मान डार से, मैं तेरा मुकाबला करूँगी। उसी वक्त मैं समझ गया था कि कहानी हो क्या रही है। कहानी ये हो रही है कि वो तो, अगर काश के वो सिखा देती उसी वक्त कि तुमने डरना नहीं है, रिवॉल्वर से क्या डरना, क्या मार देगा, मरना तो एक दफ़ा है ही, लेकिन तुम्हारा नाम तो ज़िंदा हो जाता। मुझे उसी वक्त अंदाज़ा हो गया था कि ये भागने वाला आदमी है, और भागा वो। मैं इमरान खान को कसूरवार नहीं ठहरा रहा, इस तरीके से नहीं ठहरा रहा, लेकिन देखें, आपको देखना तो चाहिए ना आदमियों को। वो तो शुरू से ही जो बदतमीज़ी करता था, जो प्रोग्राम्स के अंदर बैठ के, वो यानी इमरान खान से ज़्यादा डिक्टेट कराता था, और ये खामोश बैठे हुए बस अपनी उसमें शहर में वो गुम थे। तो अब आज वो जिस तरीके से कह रहा है ना कि मेरी माँ आई है मैदान के अंदर, इमरान खान के लिए निकलना चाहिए था तुम्हें, माँ के लिए निकले तुम। अगर तुमने इमरान खान का खाया था, खाया तो अल्लाह का ही है सब कुछ, लेकिन बज़ाहिर तो तुमने इमरान खान का खाया था ना, तुम्हें उसके लिए निकलना चाहिए था। तुम ये कहते कि डरने की ज़रूरत नहीं थी, कि तुमने जो इमरान खान के ऊपर जो इल्ज़ामात लगाए,
جس طرح شیخ رشید نے چالاکی سے بات کی اس طرح تم بھی کر سکتے تھے. کتنا دل دکھا ہوگا اس شخص کا کہ جس نے تمہارے اوپر اعتماد کیا. سب سے زیادہ دکھ وہ ہوتا ہے جب آپ کسی پہ اعتماد کرتے ہیں اور اعتماد کو ٹھیس پہنچاتا ہے. تو دوستوں یاروں، میں اس میں بحث نہیں کرتا کس کو ووٹ دو کس کو ووٹ نہیں دو، لیکن اس ڈرامے کو سمجھنے کی کوشش کرو کہ یہ صرف اپنی ماں کے لیے نکلا ہے. کہ دیکھو اس نے عمران خان کے متعلق یا پاکستان کے متعلق ایک بات بھی نہیں کہی. آج یہ اس نے جو جلسہ نکالا اور صحافیوں کے ساتھ بات کر رہا تھا، ایک بتائے مجھے پاکستان کے لیے کچھ کہ میں سیالکوٹ کے غیور عوام اور میری میں کی ماں کی بے عزتی کی ہے، میرے گھر کو یہ کیا، میرے وہ کیا. بھائی اگر جب تم تھے 3.5 سال حکومت کے اندر فل فلیج، تو تم نے ایسے لوگوں کو کیوں نہیں نکالا؟ ڈی پی او کو آج تم کہتے ہو بدماش ہے، تو اس کو کیوں نہیں نکالا؟ اس کو تو نکالنا بہت آسان تھا، لیکن اس سے تم پیسے لے رہے تھے، اس سے وہ تمہاری خدمت کر رہا تھا، تمہیں لڑکیاں پہنچا رہا تھا. تو ایسی یہ میں جو کہنے والا ہوں کہ ان کی باتوں میں مت آنا. میں بے چین تھا کہ میں نے کہا پروگرام اپنے پاکستانیوں کو ضرور بتاؤں گا، اپنے عزیزوں کو بتاؤں گا میں کہ ان ہتھ کنڈوں سے بچو. یہ جو ہے نا، بھلی خواجہ آصف کو دو یا نہ دو، مجھے اس سے کوئی مطلب نہیں ہے، آپ کسی تھرڈ پارٹی کو دے دیں، لیکن اس سے بچیں، اس سے بچیں. دوسرا ٹاپک جو ہے وہ بڑا دلچسپ ہے. میں اسی لیے بار بار خبردار کر رہا ہوں کہ لوگوں کو پتہ نہیں ہے. اب بی بی سی بھی بتا رہا کہ پہلی دفعہ اے آئی پہ عمران خان نے خطاب کیا. اب اے آئی تو لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہوگا پاکستان کے اندر. ہاں پتہ تو ہے ویسے آرمی انٹیلیجنس، میں تو اس کو یہی کہتا ہوں آرمی انٹیلیجنس، لیکن وہ ہے آرٹیفیشیل انٹیلیجنس. اس کے اندر ابھی تو لوگوں کو پتہ بھی نہیں ہے کہ یہ ایکچولی ان کے جو بچے ساتھ ملے ہوئے ہیں نا، جو کہ یوتھیا کہلاتے ہیں اور لچے لفنگے کہلاتے ہیں، کچھ لوگ لچے لفنگے بھی کہتے ہیں، تو انہوں نے 2-3 منٹ پہ انہوں نے اے آئی پہ ایک ماڈل بنا کے عمران خان وہ خطاب کیا. تو اس کو وہ بہت بڑا سمجھ رہے ہیں کہ بہت بڑا کامیاب ہو گیا. میں عرض کروں وہ تو 2-3 منٹ کا تو فری میں ویسے ہی بن جاتا. اس سے کہتے ہیں اواتار. یعنی اواتار کو آپ سمجھنے کی کوشش کریں کہ ایک میں ہوں یونیک انسان، لیکن میں ہی ایک ایسا انسان بنا دوں گا جو کہ بالکل میری طرح ہی ہوگا اور بولے گا. آرٹیفیشیل انٹیلیجنس اسے کہتے ہیں. وہ تو اسی 2-3 منٹ کا تو فری میں ہوتا ہے. اس نے 1000 روپے لے لیے ہوں گے، اسے 5000 لے لیے ہوں گے عمران خان کے، اس کے فنڈس کی تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو لیکن 2-3 میں تو آدھے گھنٹے کا بھی بنا سکتا ہوں. میں بنانا شروع کر دیا، لیکن اس کے اندر $40 دینے پڑتے ہیں پر منتھ، اس کی فیس جو ہوتی ہے. تو یہ کہاں سے دیں گے؟ یہ تو بس 2-3 منٹ کا وہ فری بھی دیتے ہیں، کریڈٹ جو ہوتے ہیں نا وہ فری بھی دیتے ہیں. تو اس پہ انہوں نے 2-3 منٹ کا وہ بنا لیا. تو ان کی باتیں مت آؤ کہ بہت بڑی بات ہے آرٹیفیشیل انٹیلیجنس پہ بنا لیا. یہ معمولی بات ہے. اب یقین مانیں اب یہ معمولی بات ہے. اگر تم ہو نا سچے انسان تو تم ریکارڈ کرتے، جیل سے ریکارڈ کرتے. چھپکا تو کر سکتا رہا آدمی ریکارڈ. آپ بھائی جب آپ کے آدمی جاتے ہیں وہاں جیل کے اندر تو آپ ریکارڈر موبائل پہ بھی کر سکتا آدمی، کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ موبائل پہ ریکارڈ کر کے اور جو آدمی ملنے آتے ہیں ان کو حوالے کر دیں، اس کا ٹرانسفر کر دیں اس کا، یا وہ وہیں سے بیٹھ کر بھی ٹرانسفر کر سکتے ہیں. ایسی بات نہیں ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ دوسروں کے کندھے پہ آپ کھیل رہے ہیں. آپ معصوم نہ بنیں اتنے، اور پاکستانی کو بیوقوف مت بنائیں. بہت ہو چکا 7. اب ہم نہیں ہونے دیں گے آپ کو، کسی صورت میں نہیں ہونے دیں گے، بیوقوف نہیں بننے دیں گے عوام کو. عوام اپنی آنکھیں کھولے، سوچے کہ اس نے 3.5 سال میں آپ کے ساتھ کیا کیا. آج جو یہ کہہ رہا ہے نا کہ 2 منٹ کا خطاب کر لیا اور 40-50 لاکھ. ارے یہ جیسے آرٹیفیشیل میں یہ خطاب ہوتا ہے نا، اسی طریقے سے آدمی بھی جمع کیے جا سکتے ہیں. یہ آپ کو پتہ نہیں ہے. میں 10 کروڑ جمع کر کے دکھاؤں گا آپ کو. چلو 10 کروڑ تو میں نے زیادہ بول دی ہے، لیکن اس کے لیے ٹائم لگتا ہے تھوڑا. لیکن یہ ہے کہ چلو لاکھوں میں تو میں دکھا سکتا ہوں آپ کو، نو پرابلم. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ان سیاستدانوں کی میں دیکھیے میرا کوئی بھی انٹرسٹ نہیں ہے. میرا انٹرسٹ ہے پاکستان میں. آپ اچھے کینڈیڈیٹ لے کے آئیں، سلیکٹ کریں، پارٹی پہ مت جائیں. مطلب یہ نہیں، میرا کہنے کا مقصد یہ کہ اگر کسی پارٹی کے اندر اچھا آدمی بھی ہے نا جو کام والا، آپ اس کو دیکھ چکے ہیں، آپ کے 10 کام کیے ہیں اس نے، نیک ہے، یعنی مطلب وہ غنڈہ گردگی نہیں کرے گا، تو آپ اس کو ووٹ دیں. اگر آپ کا امیدوار نہیں بھی جیتتا نا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ پہلے ایکسرسائز ہے سب سے پہلے معاشرے کو صحیح کرنے کے لیے. سب سے پہلے کیونکہ معاشرہ بالکل بگڑ چکا ہے اور وہ اب کسی سمت میں قابو میں نہیں آ رہا. ایسی ایسی خبریں آ رہی ہیں جس کو سن کر بھی آدمی پریشان ہو جاتا ہے. ہماری طبیعت تو بہت سخت کی تھی ہماری والدہ نے
ہم تو کہتے ہیں کمال ہے واقعی. ٹھیک ہے ہمیں مشکلات ہوئیں، لیکن الحمدللہ آج ہم جس اللہ کی کرم اور مہربانی سے ہم جس پوزیشن پہ بیٹھے ہیں تو اس کی مہربانی، اللہ کی مہربانی ہے. اور ہمارے ماں باپ نے جو محنت کی ہے، ہمارے پاس تو کوئی سفارش نہیں تھی اور ہم اعلیٰ ترین عہدے پہ پہنچے. لیکن یہ ہے کہ ہم مجھ سے بھی زیادہ پہنچ سکتے تھے اگر ہماری سفارش ہی نہیں تھی. اگر میرٹ ہوتی تو ہم کہاں سے کہاں پہنچ جاتے. ابھی اللہ کا شکر ہے. تو میں یہ صرف سمجھا رہا ہوں لوگوں کو کہ اویئرنیس رکھیں. اس الیکشن کے اندر آپ جھانسے میں مت آئیں. یہ جھانسی کی رانی جو آ رہی ہیں نا ابھی، جیسے عثمان ڈار، تو یہ اسی قسم کے لوگ بہت آپ کو لوٹنے آئیں گے. ان سے بی کیئرفل. اپنا خیال رکھیے گا. پروگرام پسند ہے لائک کیجیے گا. شکریہ.